السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سنو، آپ لوگوں کے لیے خوشخبری ہے۔ خوشخبری یہ ہے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے بہار 2021 کی آن لائن اسائنمنٹ جمع کروانے کا جو لنک ہے اس کو اوپن کر دیا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اس لنک تک کیسے پہنچنا ہے، وہاں پر آپ نے کون سا یوزر نیم اور پاسورڈ لگانا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو کو آپ لازمی طور پر مکمل دیکھنا ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں کھڑے بیل آئکن کو آپ نے لازمی طور پر پریس کرنا ہے۔ تو چلیے اپنی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سنو، سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ کن کن اسٹوڈنٹ نے اپنی اسائنمنٹ آن لائن آگاہی ایل ایم ایس پورٹل کے اوپر اپلوڈ کرنی ہے، جس میں سب سے پہلے اے ڈی یعنی ایسوسیٹ ڈگری پروگرام آ جاتا ہے، اس کے بعد بی ایس کے تمام پروگرام، بی ایڈ 1.5 ایئر، بی ایڈ 2.5 ایئر، بی ایڈ 4 ایئر، اور اس کے علاوہ ماسٹر کے تمام پروگرام جس میں ایم اے، ایم ایس سی، ایم ایڈ، ایم کام شامل ہیں۔ ان تمام اسٹوڈنٹ نے اپنی اسائنمنٹ کو ٹائپ کر کے آن لائن آگاہی ایل ایم ایس پورٹل کے اوپر اپنی مقررہ کردہ تاریخ کے اندر ہی اپلوڈ کرنی ہے۔ تو اسٹوڈنٹ اس حوالے سے پریشان ہو رہے تھے کہ اسائنمنٹ کا لنک کب تک آئے گا، تو یہ رہا آپ کا اسائنمنٹ کا لنک۔ یہاں پر آپ نے جانا ہے، یہاں پر لاگ ان کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد اپنا یوزر نیم اور پاسورڈ یہاں پر انٹر کرنا ہے۔ تو ابھی اس کے حوالے سے میں آپ کو کچھ معلومات فراہم کر دیتا ہوں۔ میں نے ایک اسٹوڈنٹ کا پاسورڈ چیک کیا ہے، اسی طرح جس طرح میں نے بتایا تھا کہ رول نمبر کے پہلے جو دو ورڈز ہیں وہ آپ نے نکال دینے ہیں، تو اس کا جو ایل ایم ایس ہے وہ اوپن ہو گیا، لیکن باقی اسٹوڈنٹ کا میں نے ٹرائی کیا لیکن ان کا اوپن نہیں ہوا۔ ابھی آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اسی ویڈیو کے ختم ہونے کے بعد اسی لنک کے اندر جا کر آپ نے اپنا یوزر نیم اور پاسورڈ لگانا ہے۔ یوزر نیم اور پاسورڈ کے اوپر کمپلیٹ ویڈیو موجود ہے، لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہ دیکھنے کے بعد یہاں پر جا کے آپ نے اپنا یوزر نیم اور پاسورڈ لگانا ہے۔ اگر یہاں پر اپنا یوزر نیم اور پاسورڈ لگاتے ہیں اور ایل ایم ایس اوپن ہو جاتا ہے پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں اوپن ہوتا تو میں آپ کو اسکرین کے اوپر ایک ای میل کا جو ہے وہ پیج دکھا رہا ہوں۔ یہاں پر آپ نے اپنی سٹی کے ریجنل آفس کے فوکل پرسن کو ای میل کرنی ہے۔ آپ اپنی سکرین کے اوپر دیکھ لیں، یہاں پر اپنا ای میل ایڈریس اچھی طرح سے یاد کر لیں یا کہیں پہ لکھ لیں۔ لکھنے کے بعد اس کو آپ نے ای میل کرنی ہے۔ ای میل کے اندر آپ نے بولنا ہے کہ میرا یوزر نیم اور پاسورڈ مجھے ابھی تک نہیں ملا، تو انشاءاللہ ایک ہی دن کے اندر وہ آپ کو جو آپ کا یوزر نیم ہے اور پاسورڈ ہے وہ آپ کو سینڈ کر دیں گے۔ تو آپ نے یہاں پر لگا کے اپنی جو اسائنمنٹ ہے آپ نے جمع کروا لینی ہے۔ ابھی اسائنمنٹ کو جو لنک میں نے اوپن کیا ہے وہاں پر کچھ جو ڈیٹس ہیں وہ اوپر نیچے ہیں، انشاءاللہ ایک دو دن کے اندر میں آپ کو کنفرم کر کے بتا دوں گا کہ کون سی ڈیٹس ہیں اسائنمنٹ جمع کروانے کی۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دینا، چینل پہلے دفعہ چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ آج کی ویڈیو یہاں تک تھی، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔